www.attableek.com, the reviver of Iman. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد بابنا النهي عن المن بالعطية ونحوها آج کے اس سبق میں حضرت امام نووی رحمت اللہ علیہ جس بات کو ذکر فرما رہے ہیں وہ بات یہ ہے کہ کوئی انسان کسی کو عطیہ ہدیہ گفت یا صدقہ کوئی بھی رقم دے زکاة دیں یا کوئی عطیہ دے تو اس کے بعد احسان نہیں جتانا چاہیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا اب کسی کو زکاة دیں آپ نے اپنا فریضہ ادا کیا ہے کسی پر کوئی احسان نہیں ہوا آپ نے اپنا صدقہ کسی کو دیا اپنی بلا اپنی مصیبت دور کرنے کے لیے دیا ہے ہم دوسروں پر کیا احسان جتائیں میں نے کسی کو ہدیہ اور عطیہ دیا میرے دل میں محبت تھی جوش تھا اس لیے میں نے دیا ہے اس نے مانگا نہیں تھا تو پھر ہمیں احسان جتانے کا کوئی حق نہیں ہے قرآن کریم میں رب تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا اے ایمان والو تم تمہارے صدقات کو احسان جتا کر بالمن احسان جتا کر والاذا تکلیفیں پہنچا کر تانے دے کر اپنے صدقات اپنے زکات اپنے عطیے کا ثواب ضائع نہ کرو برباد نہ کرو اس آیت سے پہلے اگر آپ غور کریں تو تعالیٰ جل شانہ نے اس سے پہلے جن آیات کو ذکر کیا ہے مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم تعالی شانہ فرماتے ہیں ان لوگوں کی مثال ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ جو اللہ کے راستے میں اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں کمثل حبتی اس کی مثال ایسی ہے کہ تم نے ایک دانہ زمین میں ڈالا انبتت سبع سنابل اس میں سے سات بالیاں نکلی سات کھوشے نکلے فی کل سنبلت مئۃ حبۃ اور ہر بالی میں ہر کھوشے میں سو دانے تو ایک دانہ ڈالا سات بالیاں نکلی ہر بالی میں اور ہر کھوشے میں سو دانے تو سات بالی میں سات سو دانے ہو گئے تم نے ایک دانہ ڈالا اللہ نے سات سو دانے عطا فرمائے اب تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں اسی طرح تم نے اخلاص کے ساتھ ایک روپیہ دیا میں تمہیں سات سو روپے کا ثواب عطا کروں گا شرط یہ ہے کہ اخلاص ہو کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل آج ہی بخاری شریف میں ایک سبق میں ایک روایت گزری کتاب الجنائز جنازے کے مسائل چل رہے ہیں تو اس میں ایک روایت آئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ حدیث سنی راوی حدیث یوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یوں فرمایا کہ اگر تم کسی جنازے میں شریک ہوئے اور اس جنازے کی نماز تم نے پڑھی تو تمہیں ایک قرات ثواب ملے گا صحابی نبی سے پوچھ رہے ہیں کہ حضرت ایک قرات قرات تو وزن ہوتا ہے عرب میں جیسے ہمارے وہاں گرام ہوتے ہیں تو وہ تو وزن ہے تو کیا یہاں وزن مراد ہے فرمایا نہیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک قرات سے مطلب ایک احد پہاڑ کے برابر ثواب ملے جنازے کی نماز پڑھی تو
آگے اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اور اگر تم تدفین تک شریک رہے, دفن تک تمہیں کوئی عذر نہیں تھا اور تم دفن تک شریک رہے, تو تمہیں اور ایک قرات یعنی ایک اور پہاڑ کا ثواب ملے گا. دو پہاڑ کے برابر ثواب مل گئے. کام کتنا ہوا ذرا سا بھائی, جنازے میں شریک ہوئے, ادھر تدفین تک شریک رہے, آدھا گھنٹہ ہمارا اس میں چلا, دو قرات. سب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو یہ حدیث معلوم نہیں تھی. جب ان کو اس حدیث کا پتہ چلا تو عبداللہ ابن عمر نے فرمایا لقد فرقنا قراریت کثیرا, ہم نے بہت سارے پہاڑ کے برابر اور بہت ساری قرات ثواب ضائع کر دیا, بہت سارا ثواب ہمارا ضائع ہو گیا. اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرات صحابہ ثواب کے حریص تھے, لالچی تھے. اور ہمارا حال کیا ہے, ہمیں کوئی حرص نہیں ثواب, بلکہ بعض لوگ تو یوں کہہ دیتے بس بہت ثواب کی ہمیں ضرورت نہیں, اس طرح کے جملے بولتے, بہت ثواب کی ہمیں ضرورت نہیں. بعض لوگوں کی زبان سے میں نے سنا بس بہت ثواب کی ضرورت نہیں, تم پہلے جنت میں جانا ہم بعد میں جائیں گے. بعض مرتبہ ہم وہ کلمات بول رہے ہیں جس سے اللہ ناراض ہو جاتے, خطرہ ہی ایمان سے نکل جانے کا, لیکن ہمیں کچھ پڑی نہیں ہے, بس بولتے چلے جا رہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زبان پہ قابو رکھیں. کنٹرول, مذاق کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم جس طرح چاہے بول لیں, مذاق کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسروں کو ہنسانے کے لیے ہم شریعت کا مذاق اڑائیں, اور مذاق کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اللہ اللہ کے حبیب کی دی ہوئی متبرک شریعت کو ہم پامال کریں. ہمیں چاہیے کہ اپنی زبان قابو میں رکھیں, اس طرح کے کلمات نہ بولیں. بہرحال تو میں نے بچوں کو بتاتے ہوئے بتایا کہ دیکھو اصل بات یہ ہے کہ جب انسان کو دفن کیا جاتا ہے اس کے سوالات, اور سوالات کے بعد اگر صحیح جواب نہیں دیتے تو فرشتوں کے ہاتھ میں گرز ہوتا ہے, اور روایت میں ہے کہ دو کانوں کے بیچ میں مارتے, یہاں مارتے, اور وہ لوہے کا ہے, من حدید, وہ لوہے کا ہے جو یہاں مارتے. اور پھر عجیب و غریب بات ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ساری دنیا کی مخلوق میت کے آہو پکار کو سنتی ہے سوائے انسان اور جنات, اللہ ان کو نہیں سن دیتا. کیوں؟ یہ مر جائیں گے, سنیں گے. تو میں نے اپنے بچوں سے کہا کہ یہ ساری باتیں ہم پڑھتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے ہمارا کہ ہمارے سامنے موت کا پردہ ایسا پڑا ہوا ہے, ہم غفلت کی نیند ایسی سوئے ہوئے ہیں کہ ہمیں قبرستان بھی, میت بھی, مردہ بھی, ناش بھی, جنازہ بھی, قبر کے حالات بھی ہمارے دلوں کو جھنجھوڑتے نہیں ہیں. غفلت کی چادر میں ہم زندگی گزار رہے ہیں. اللہ ہمیں اپنی زندگیاں ٹھیک کرنے کی توفیق دے. تو تعالی شانو فرماتے ہیں کہ تم نے میرے راستے میں اگر خرچ کیا, شرط یہ ہے کہ اخلاص ہو. تو نبی اللہ تعالیٰ نے مثال دی کہ ایک دانے سے 700 دانے نکلے, ایک پیسے پر 700 پیسوں کا ثواب دوں گا, اور اتنے پر اللہ نے بس نہیں کیا. واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ فرماتے اور اخلاص جتنا ہوگا اتنا زیادہ عطا کروں گا. یہ نہیں ہے اللہ کا حساب بنیوں والا, یہ بس ہم نے کہہ دیا تو اتنا ہی ہوگا, اسے زیادہ نہیں ہوگا, یہ بنیوں والا حساب نہیں. فرمایا اس سے بھی زیادہ عطا کرو. واللہ واسع علیم, اللہ بڑا وسیع ہے, بہت جاننے والا ہے. اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ دو صفت لائے, ہر آیت کے اخیر میں اللہ کی صفات ہے, اللہ کے نام ہے, اور ان ناموں کو اس آیت سے بڑا ربط ہے, بڑا تعلق ہے, بہت ربط ہے. اللہ یہاں اپنی دو صفت لایا, واسع اور علیم,
واسع کا لفظ لا کر اشارہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ میں نے جب یوں کہا میرے بندوں کو کہ تمہارے ایک پیسے پر میں 700 پیسہ دوں گا، جتنا اخلاص اتنا زیادہ دوں گا، تو یہ چھوٹے دل والے انسان، بہت چھوٹے دل والے، یہ یوں کہتے ہیں کہ اللہ اتنا سارا تو دے رہا ہے، اس لیے کہ ہمارا حال تو یہ ہے کہ جتنا اس کا حق ہوتا ہے اس میں بھی کمی کر دے، تو اتنا سارا دے رہا ہے یہ تو بہت زیادہ ہو گیا. اللہ فرماتے ہیں واللہ واسع، میں بہت وسیع رحمت والا ہوں، اے بندے تیری ذات پر مجھے قیاس نہ کرنا، تو اپنے اوپر مجھے نہ سمجھنا. اور آگے علیم لایا، اور علیم لا کر خرچ کرنے والے کو بتایا، خرچ کرنے والے کو کیا کہا علیم لا کر؟ او میرے بندے، جب تو خرچ کر رہا ہے تو اپنی ایڈورٹائز کی تمنا نہ کرنا. اس کو بھی کہا کہ تیرے نام کی تختی لگے، تیرے نام کے جلسے ہو، تجھے فلار پہنایا جائے، اس کی تمنا نہ کرنا. میں نے انگلینڈ میں کھری کھری سنائی تھی، جہاں پاؤنڈ کے جھنکار بجتے ہیں، ہمیں کوئی لینا تو رہی ہے کسی سے، ہم نے وہاں کھری کھری سنائی بیان میں، اور ہم نے یہ کہا کہ دیکھیے تم لوگ ہندوستان آتے ہو اور تم اپنے چاچا اور ماما اور رشتہ داروں کو 1000-2000 روپے پر راضی کر دیتے ہو، اور تم یہاں مسجد میں، وہاں مدرسے میں، یہاں اسکول میں، فلاں جگہ خوب دیتے ہو، اور تمہارے رشتہ دار بھوکے مر رہے ہیں. تم یہاں کیوں دے رہے ہو؟ اس لیے کہ تمہارے نام کی تختیاں لگتی ہیں، تمہیں بہترین اسٹیج بنا کر کے بٹھایا جاتا ہے، تمہیں فلار پہنایا جاتا ہے، تو تم یہاں دیتے ہو، اور شریعت نے پہلا حق جن کا رکھا ان کو تم نہیں دیتے. تم یہاں بھی دو لیکن ان کو بھی دو. اور میں نے ایک بات وہاں کہی تھی اس زمانے میں کہ وہاں سے فون آتے ہیں یا خط آتے ہیں اپنے رشتہ داروں کے، اپنی ضرورت کے، کہ تم یوں ڈال دیتے ہیں کہ اس میں کیا لکھا ہوگا، ایسا ہی لکھا ہوگا، پیسوں کی ضرورت ہے، پڑھتے بھی نہیں. میں نے کہا تکبر نہ کرو، یہ تکبر ہے، ایسا نہ کرو. یاد رکھو اس بات کو، اللہ نے تمہیں دینے والا بنایا، احسان مانو کہ تمہیں مانگنے والا نہیں بنایا، ورنہ وہ اللہ قادر ہے کہ اس کی جگہ پر تمہیں رکھ دے اور تمہاری جگہ پر اسے رکھ دے. احسان مانو کہ کوئی مجھ سے مانگ رہا ہے اور میں دے رہا ہوں، ہمیں دینے والا بنایا، مانگنے والا نہیں بنایا. کتنا بڑا مالک کا احسان ہے کہ عزت کی زندگی ہمیں عطا فرمائی. تو لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، واسع، میں بڑی وسیع رحمت والا ہوں، میں خوب دیتا ہوں، اور علیم، خرچ کرنے والے کو بھی کہا کہ تو اپنے نام کی ایڈورٹائز نہ کرنا کہ میں نے دیا، میں نے دیا، میں نے دیا. میرے بندے، تجھے اپنی ایڈورٹائز کی ضرورت نہیں ہے، میں تجھے بہت جانتا ہوں، تو نے دیا ہے تو تیری ایڈورٹائز کے بغیر بھی میں تیری عزت کو لوگوں کے دلوں میں بٹھا دوں گا، میں علیم ہوں. اس لیے دو صفت لایا. ہر آیت کے اخیر میں جو صفات ہے نا، اس آیت سے جڑی ہوئی ہے. آیت میں جو مضمون ہوگا اسی کے مطابق اللہ صفت لاتا ہے. اس کے بعد فرمایا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، یہ جو آیت ہے، اے ایمان والو، اپنے صدقات کو احسان جتا کر، تکلیفیں پہنچا کر. احسان جتانے کا مطلب، ہم نے تم کو مکان بنا دیا، ہم نے تمہیں یہ کر دیا، ہم نے تمہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرماتے ہیں لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، قرآن کی آیت، لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. فرمایا دینے والوں کو چاہیے کہ سامنے والے سے لفظ جزاک اللہ اور لفظ شکر کی بھی امید نہ رکھے، یہ بھی نہ سوچے کہ آپ میرا شکر ادا کریں، آپ میرا تھینکس کہیں. ہاں، یہ سامنے والے کی ذمہ داری ہے کہ وہ آپ کا شکر ادا کرے، یہ اس کے اخلاق ہونے چاہیے کہ آپ نے اس کا تعاون کیا، آپ نے اس کی مدد کی، آپ نے اس غریب کو دیا، تو یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ اس نے اخلاق پیش کرے.
اور یوں کہیں کہ جزاک اللہ آپ نے میرا تعاون کیا، اللہ آپ کو بہترین بدلہ عطا کرے، یہ اس کا فرض ہے کہ وہ آپ کا شکر ادا کرے. لیکن آپ امید نہ رکھیں، لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، بس دیا بھول جاؤ، مسئلہ ختم. آگے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں اسی کے بعد، فرمایا کہ اگر تمہارے در پر کوئی مانگنے کے لیے اپنی ضرورت کو لے کر آیا تو تم دعا دے کر، اور اچھی تمہیں نہیں دینا ہے کوئی عرض نہیں، تم دعا دے کر، کیا آیت ہے میرے ذہن میں آگے نہیں ہے، اس کو دعا دے کر اور اچھی بات کہہ کر اس کو روانہ کرو، یہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ تم دے کر اس پر احسان جتاؤ، نہ تو اچھے انداز میں اس کو روانہ کر دو، یہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ دیا اور آپ نے احسان جتایا. اور آگے اللہ اپنی صفت لایا، واللہ غنی حلیم، یہ دو صفت آگے لایا ہے. کیوں یہ دو صفت لایا؟ غنی لا کر کے بتایا کہ میرے بندے اس نے جب مانگا تیرے پاس تو نے نہیں دیا، اچھی بات کہہ کر محبت سے تو نے روانہ کر دیا، تو فکر نہ کرنا کہ اس کو کون دے گا، تیرا رب غنی ہے دوسری جگہ سے انتظام کر دے گا، غنی. اور آگے حلیم لایا، اور حلیم کا معنی بردبار، حلیم کی صفت لا کر رب تعالیٰ نے اشارہ فرمایا کہ دینے والے جب تو نے احسان جتایا اس پر، اس کو تکلیف پہنچائی، تانے دیے اس کو، ذرا سا ہمارا کوئی کام نہیں کیا اس غریب نے، تو کہتے اچھا میری روٹی پر تو پڑ رہا ہے، تو احسان جتایا، تانا دیا اس کو تم نے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے تو لائق تھا اس بات کے احسان جتانے والے، مالدار دینے والے، کہ میں میری زمین فارتا اور تجھے اتار دیتا، لیکن میں حلیم ہوں، میں بردبار ہوں. حلیم کا بنا بردبار، میں حلیم، وہ حلیم نہیں جس کے لیے رمضان میں لوگ لڑتے ہیں، ایک حلیم رمضان میں ہوتا ہے جس کے لیے لوگ لڑتے ہیں. وہ ایک صاحب دعا کر رہے تھے اور پیچھے دیکھ رہے تھے، دعا کر رہے تھے پیچھے دیکھ رہے تھے، کسی نے پوچھا دعا میں کیا دیکھ رہے ہیں، کہا میرا پیالہ کوئی نہ لے جائے. وہ حلیم نہیں، حلیم کا معنی بردبار. حق تعالی شانو فرما رہے ہیں کہ میں حلیم ہوں، بردبار ہوں، تیری فوراً پکڑ نہیں کر رہا ہوں، ورنہ میں چاہتا تو تجھے زمین میں اتار دیتا، لیکن تو نے جب احسان جتایا، تو نے تکلیف پہنچائی، میں تجھے موقع دیتا ہوں کہ تو معافی مانگ لے، اس لیے حلیم کی صفت لائے. تو بھائی لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، دے کر احسان نہ جتاؤ، میری زکات ادا ہو گئی، اللہ کا فرض ادا ہو گیا، اس کا احسان ہے، میرا صدقہ ادا ہو گیا، اس کا احسان ہے کہ اس نے قبول کیا. ہمارے اکابر کا حال تو یہ ہے کہ کسی کو ہدیہ دے کر سامنے والے کو کہتے ہیں مجھے جزاک اللہ نہ کہو، میں تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تم نے قبول کیا. حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ جہاد میں جا رہے تھے تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاگرد تھی، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب مجاہد گئے، فرمایا حضرت میں جا رہا ہوں، دعا فرمائے میرے لیے. تو عبداللہ ابن عباس، بخاری شریف میں ہے، عبداللہ ابن عباس نے فرمایا بھائی بیٹے میں کچھ رقم اپنی دینا چاہتا ہوں تمہیں، تمہیں کچھ مال دینا چاہتا ہوں. تو حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ کے ذہن میں آیا کہ حضرت کچھ زکات صدقہ وغیرہ کچھ دینے کو چاہتے ہوں گے، تو فرمایا نہیں حضرت مجھے ضرورت نہیں ہے، الحمدللہ میرے پاس مال ہے اور میں سفر میں جا رہا ہوں اور اتنے پیسے ہیں میرے پاس، آپ فکر نہ فرمائیں، پھر آپ تو دعا کریں میرے لیے. تو عبداللہ ابن عباس نے فرمایا میں یہ سمجھ کر نہیں دے رہا ہوں کہ تو ضرورت مند ہے، تو محتاج ہے، میں یہ سمجھ کر دے رہا ہوں کہ میں ضرورت مند ہوں، اس لیے کہ میں جب تجھے دوں گا تو تو نیک راستے میں جا رہا ہے، تیرے اس نیک راستے میں میرا بھی حصہ لگ جاوے اور اللہ مجھے ثواب عطا کرے، اس لیے دے رہا ہوں. کتنی جامع بات فرمائی،
یہیں سے میں ایک بات کہتا ہوں کہ جو علماء کام کرتے ہیں رات دن کام کرتے ہیں جو علماء ان کو اس نیت سے تعاون کرو مدد کرو کہ ان کے دینی خدمت کے اندر میرا بھی حصہ ہو جائے یہ جو دینی خدمت کر رہا ہے تو میں تو نہیں کر سکتا ہوں لیکن یہ کر رہا ہے تو اس میں میرا بھی حصہ لگ جائے اس نیت سے اگر ہم نے ان علماء کا تعاون کیا جو رات دن کام کر رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اس کے رات دن کے کاموں میں اللہ ہمارا بھی حصہ لگا دے گا یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ کو فرمایا کہ بیٹے میں تجھے اس لیے دے رہا ہوں کہ تو جو کام کر رہا ہے اس میں میرا حصہ لگ جائے یہ نہیں کہ کوئی احسان جتانا مقصود ہو تو لا تبتلو صدقات قم بالمن والادا پھر لینے والے تو کو بھی چاہیے کہ اخلاق حسنہ برتے مثلا کسی نے ہمیں زکاة دی صدقہ دیا تو اس غریب کو چاہیے کہ اس کا شکر ادا کرے جزاکم اللہ آپ نے میرے آرے وقت میں تعاون کیا مدد کی شکر ادا کر دیں یہ اس کے اخلاق ہونے چاہیے روایتوں میں آتا ہے بخاری شریف کی روایت ہے کہ ایک عورت آئی اور اس عورت نے آ کر کے اللہ کے نبی کو ایک آبا دیا آبا جانتے ہیں نا اوپر پہننے کا اس کی یہ جو آستین تھی اور یہ جو پوری جو کلی تھی اس کو اس عورت نے اپنے ہاتھوں سے بنا تھا بہترین قسم کی جیسے چادر کی جھالر نہیں بناتے ہم ویسے یہاں بنا تھا اس نے بڑی خوبصورت لگتی تھی اس عورت نے حضرت کو دیا اور فرمایا حضرت میں خاص آپ کے لیے لائی ہوں خاص آپ کے لیے اور میں نے آپ کے لیے بنایا ہے تو روایتوں میں ہے جب اس عورت نے آ کر حضرت کو جب وہ پیش کیا تو حضرت نے کیسے لیا میں آپ کو بتاؤں وہ یہ دے رہی تھی تو حضرت نے یوں لیا یوں دو ہاتھوں سے یوں جھک کر لیا روایت میں الفاظ ہے کأنہ محتاجن الیہ گویا کہ اللہ کے نبی نے ایسے لیا جیسے حضرت ضرورت مند تھے حالانکہ حضرت کو کیا ضرورت تھی حدیث کے الفاظ ہے محتاجن جیسے حضرت ضرورت مند ہو نہیں اپنی امت کو تعلیم دی کہ کوئی آپ کو ہدیہ بھی دے تو بے اعتنائی کے ساتھ نہ لے ذرا جھک کر کے ہدیہ قبول کرے تاکہ اس کا جی خوش ہو وہ کسی نے یوں دیا آپ کو اور آپ نے یوں لے کر کے یوں رکھ دیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے نزدیک اس کی کوئی قدر و منزلت نہیں وہ کتنی محبت سے لایا ہے وہ اپنے دلی جذبات سے لایا ہے وہ اپنی دلی کیفیتوں کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہے اسی لیے روایت میں ہے کہ اگر کوئی ہدیہ دے چاہے وہ معمولی ہی کیوں نہ ہو وہ بکری کے کھر کیوں نہ ہو وہ 5-25 روپے کیوں نہ ہو لیکن اس کو حقیر سمجھ کر نہ لو بلکہ اس کو واقعتاً قدر کی نگاہ سے بہت بڑی چیز سکھائی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاں میرے بھائیوں آج لوگ کہہ رہے ہیں ہمارا کوئی قائد نہیں ہمارا کوئی قائد نہیں ہمارا کوئی قائد نہیں ارے تمہارا قائد تو ایسا قائد ہے کہ ساری دنیا اس کی اتباع کر لے تو دنیا کامیاب ہو جائے گی وہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہے تمہارا قائد کون کہتا ہے قائد نہیں ہے لیکن میں نے تو اپنے قائد علم میں کسی اور کو بنایا سیاست میں کسی اور کو بنایا تجارت میں کسی اور کو بنایا ہم کہتے ہیں تجارت میں بنیے ہمارے قائد ہیں ان کے نقش قدم پر چلیں گے سیاست میں یہ ہمارے قائد ہے جو جھوٹے لفنگے یہ ہمارے امام اور قائد ہمارا قائد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے آپ نے ہم کو صحیح سیاست سکھائی آپ نے ہم کو صحیح تجارت سکھائی آپ نے ہم کو صحیح علم دیا آپ نے ہم کو محبت کا پیغام دیا آپ نے ہمیں زندگی گزارنے کا سلیقہ دیا کون سی چیز ہے جو حضرت نے نہ دی ہو کون کہتا ہے ہمارا قائد نہیں ہے بہت بڑا قائد ہے ہمارا نہیں پوری دنیا کا قائد ہے دنیا کی کوئی بھی قوم ہو اس لیے کہ آپ اس پوری امت کے لیے نبی بن کر کے آئے آپ قرآن کی آیت پر غور کریں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا ما ارسلناک الا رحمۃ للمسلمین ہم نے مسلمانوں کے لیے اے نبی آپ کو رحمت بنا کر بھیجا یہ نہیں ہے قرآن میں ہے ما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ہم نے پوری دنیا کے لیے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا عیسائی بھی ہے یہودی بھی ہے ہنود بھی ہے مشرق بھی ہے جو بھی ہے سب کے لیے آپ رحمت ہیں سب کے لیے
آپ رحمت للعالمین بن کر کے تشریف لائیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اس قائد کا فالو کریں، اپنے اس قائد کی اتباع کریں، اپنے اس قائد کے نقش قدم پر چلیں. خدا پاک کی قسم، حق تعالی شانہ نے بہت بڑا قائد امت کے لیے عطا فرمایا ہے. تو خیر، میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہدیہ لینے کے طریق بھی حضور نے ہمیں بتایا. اس عورت نے جب حضرت کو دیا تو حضرت نے یوں لیا، کان نہ ہو محتاج، گویا کہ حضرت اس کے محتاج ہو، حالانکہ محتاج آپ کسی چیز کے نہیں. اور پھر یہی نہیں، بلکہ حضرت نے اسی وقت اپنے بدن پر پہن بھی لیا تاکہ اس کا جی خوش ہو جائے، وہ دیکھے. تو مجھے یاد ہے اپنے پڑھنے کے زمانے میں اشرفیہ میں شیخ المشائخ قطب الاقطاب حضرت مولانا رضا ازمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو ہمارے بڑے بزرگوں میں سے تھے، میں 8 سال ناندیڑ میں رہا، میری کوئی جمعرات جمعہ خالی نہیں ہوتی تھی کہ حضرت کے مسافے کے بغیر گئی ہوں. معمول تھا ہمارا حضرت کے پاس ہر جمعرات کو حجیرہ مسجد میں جانا، آپ سے دعائیں کروانا. یہ دونوں بزرگ تھے ہمارے، حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت معاذ میری صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اور ہمیں بڑی عقیدت تھی ان دونوں بزرگوں سے، بڑی محبت تھی ان دونوں سے. تو کسی طالب علم نے، اس زمانے میں ہمارے دونوں مدرسوں میں، راندیر جامعہ اور اشرفیہ میں، وہ ٹوپیاں بناتے تھے طلبہ، وائر کی ٹوپیاں بناتے تھے اور بیچتے تھے. تو کسی طالب علم نے وائر کی ٹوپی بنائی اور حضرت کو خدمت میں پیش کی. اب عجیب و غریب بات ہے، حضرت اب حضرت تو زندگی میں یہ ٹوپی ایسی پہنتے نہیں، لیکن حضرت نے اس ٹوپی کو پہن لیا اور سبق پڑھانے تشریف لائے. بس وہ صرف 2-4 گھنٹے پہنا، پھر اس کے بعد نکال دیا. تو کسی نے فرمایا حضرت یہ کیا پہن لیا؟ کروالی کے ایک مولوی صاحب تھے، جو مولانا محی الدین صاحب تھے، مفتی عبد الرحیم صاحب کے داماد، وہ بہت مذاق کیا کرتے تھے آج میری صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے. فرمایا یہ توپلی پہن لی آپ نے؟ تو حضرت نے فرمایا بھائی اس طالب علم کا جی خوش ہو جائے. بزرگوں کی نظر، حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی چھوٹی بیوی نے، دو بیویاں تھیں، بڑی اور چھوٹی، چھوٹی بیوی نے حضرت کے لیے شیروانی بنائی اور اپنے ہاتھ سے بنائی، بہت بڑی، اپنے ہاتھ سے. رمضان کا مہینہ تھا اور رمضان میں ہاتھ سے بنائی. اور جب عید کا دن آیا اور حضرت خانقاہ سے آئے، اعتکاف سے آئے، تو صبح کہنے لگی حضرت جی یہ شیروانی پہن کر عیدگاہ میں جانا ہے آپ کو. اب حضرت زندگی میں شیروانی پہنتے تھے، حضرت کا مزاج ہی نہیں تھا شیروانی پہننے کا، لیکن بیوی نے بنائی ہے، اب اس کا جی ٹوٹ جائے گا اگر منع کریں گے تو. اور زندگی میں حضرت کا مزاج شیروانی پہننے کا نہیں تھا، پہن لی حضرت نے اور پہن کر کے عیدگاہ میں گئے. حضرت نے نماز پڑھائی اور نماز کے بعد کسی نے کہا حضرت جی آپ کو یہ شیروانی اچھی نہیں لگتی. اس نے فرمایا میں بھی جانتا ہوں کہ مجھے اچھی نہیں لگتی، نکالا اور اسی کو ہدیہ کر دیا. بیوی کا جی بھی خوش ہو گیا، اس کے سامنے پہن لیا، اس کا جی خوش ہو گیا. یہ سنت ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ہمیں کوئی ہدیہ دے، چھوٹا ہو بڑا ہو، کوئی بھی ہدیہ ہو، ہمیں اس کی قدر کرنا چاہیے، بے اعتنائی نہیں برتنا چاہیے. اور مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات لکھی ہے کہ بغیر تمنا اور بغیر لالچ کے جو چیز بطور ہدیہ کے تمہارے پاس آتی ہے اس سے زیادہ برکت والی کوئی چیز نہیں، سب سے بڑی برکت والی وہ چیز ہے، اس لیے کہ اللہ نے بھیجی ہے. اور اگر تم نے بے اعتنائی برتی اور ناقدری کی اور اس کی طرف توجہ نہیں کی تو خطرہ ہے کہ اللہ روزی روٹی کا دروازہ بند کر دے گا. تو ہدیہ لینے کے بھی مسائل ہیں، یہ نہیں کہ ہم اتنے بڑے ہمیں تو کوئی پڑھی نہیں ہے، ایسا بھی نہ کریں. ہمارے بزرگوں کا یہ معمول نہیں تھا. ہاں اصول ہیں ہدیے کے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کسی کا دل ہم توڑ دیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کی توفیق عطا فرمائے.
تو بہرحال آیت یہ بتا رہی ہے کہ اپنے صدقات، اپنے زکاة، اپنے عطیہ، اپنی بخششیں، اپنا گفت، اپنا ہدیہ، ان چیزوں میں کسی کو دے کر احسان نہیں جتانا چاہیے. اسی لئے اگلے روایت میں ہے، نبی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قال ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. قال فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات قال أبو ذر خابوا وخسروا من هم يا رسول الله قال المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب رواه المسلم. أبو ذر غفاري رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین آدمی وہ ہیں جن سے اللہ قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، وَلَا يَنْزُرُ إِلَيْهِمْ اس کی طرف دیکھے گا بھی نہیں، وَلَا يُزَقِّيهِمْ اور ان کو عذاب سے پاک بھی نہیں کرے گا، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ یہ قرآن کی آیت ہے جو اللہ کے نبی نے پڑھی، اور ان کے لیے دردناک عذاب. تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اچھا پھر حضور نے یہ آیت تین مرتبہ پڑھی، یہ جملہ تین مرتبہ پڑھا، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. تو ابو ذر غفاری کہنے لگے خابوا وخسروا من ہم یا رسول اللہ، تباہ و برباد ہو گئے وہ لوگ، کون ہیں وہ یا رسول اللہ، ہمیں بتائیں تو صحیح تاکہ ہم اس سے بچے. صحابہ اس لیے پوچھتے تھے تاکہ ان برائیوں سے اپنے آپ کو بچائیں. فرمایا خابوا وخسروا من ہم یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب وہ تو تباہ و برباد ہو گئے، کون ہیں وہ ہمیں بتائیں تو صحیح. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ تین قسم کے لوگ ہیں، المسبل اپنے پینٹ پجامے کو تخنوں سے نیچے لٹکانے والے، اپنے پینٹ کو، پتلون کو، پجامے کو، جبے کو تخنوں سے نیچے لٹکانے والے، والمنان احسان جتانے والا، دے کر احسان جتانے والا، والمنفق سلعته بالحلف الكاذب اور اپنے سامان کو بیچنے والا جھوٹی قسمیں کھا کر. اللہ حفاظت فرمائے، جھوٹی قسم کھا کر مال نہ بیچو، صاف کہہ دو یہ مال ہمیں اتنے میں پڑا، اتنے میں بیچنا، آپ کو پرور تو لو نہیں پرور جاؤ، لیکن قسم نہ کھاؤ، جھوٹی قسمیں کھا کر کے نہ بیچو، اس لیے کہ جھوٹی قسم کھانا اللہ کے نام کی توہین کرنا ہے، اللہ کے نام کی بے عزتی کرنا ہے. بہت بری بات ہے کہ ہم اللہ کے نام کی بے عزتی کرنے والے بنے، اس لیے کبھی بھی جھوٹی قسم کے ساتھ اپنے سامان کو نہ بیچنا، سچائی اور صداقت کے ساتھ بیچنا. خدا پاک کی قسم اللہ تعالیٰ تھوڑے کاروبار میں بہت برکت عطا کرے گا، بہت برکت عطا کرے گا. اور جھوٹی باتوں کے ساتھ وقتی طور پر تو ہمارا کاروبار بہت چل جائے گا، لیکن پھر اس کاروبار میں برکت نہیں ہوگی، اور آخرت میں کتنی بڑی وعید ہے ہمارے لیے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آگے یہ فرماتے ہیں بابن النہی عن الافتخار والبغی، فخر کرنا، تکبر کرنا، کسی پر سرکشی کرنا، بدماشیاں کرنا، نبی علیہ السلام نے اس سے بھی منع فرمایا. یہ سب ہمارے اخلاق کو بنانے والی باتیں ہیں. آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فلا تزکوا انفسکم هو اعلم بمن اتقى، اپنے آپ کو پاک دامن بہت نہ بتاؤ، اللہ جانتا ہے کون پاک دامن ہے. ہمارا دنیا میں یہی حال ہے، تو گنے گا میں اچھا، تو شرابی میں اچھا، تو بے نمازی میں اچھا، تو نالائے میں اچھا، ہم نے سب کو گنے گار سمجھا، اپنے آپ کو پاک دامن سمجھا. اللہ کہہ رہا ہے اپنی ذات کو پاک دامن نہ بتاؤ، کون اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کون پاک دامن ہے. ایک بزرگ کے باب میں عجیب و غریب واقعہ امام غزالی نے لکھا ہے، رلانے والا واقعہ. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک بزرگ کی موت ہوئی، خدا کے سامنے حضوری ہوئی، حاضری ہوئی، پوچھا کیا لے کر آئے، تو بزرگ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں یوں آیا کہ میں کوئی عمل ومل کو بیان کروں گا تو اس میں تو کوتاہی آئے. میں نے کہا کہ ایمان لے کر آیا ہوں، ایمان میرا بڑا پختہ تھا، بڑا مضبوط تھا، مضبوط ایمان لے کر میں آیا ہوں. اچھا، تعالی شانوں نے فرمایا ایک مرتبہ تم نے دودھ پیا تھا اور اتفاقاً رات میں درد شروع ہوا دودھ پینے کے بعد، تو تمہاری زبان سے جملہ نکلا تھا دودھ پیا اس لیے پیٹ میں درد ہوا، اس وقت تو تمہیں اپنا اللہ یاد نہیں آیا تھا کہ جو کرتا ہے وہ اللہ ہی کرتا ہے، تم نے تو دودھ کی طرح منسوخ کیا تھا،
کہ یہ کھایا اس لیے ہو گیا، یہ پیا اس لیے ہو گیا. فرمایا لا تزکو انفسکم، اپنے آپ کو پاک دامن نہ بتاؤ، اللہ جانتا ہے کہ کون پاک دامن ہے. میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ میں پاک دامن ہوں. بلکہ ایک عورت آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اللہ کے حبیب نے فرمایا کیا نام تمہارا؟ تو انہوں نے کہا برہ. فرمایا نہیں نہیں نہیں، نام بدل دو، برہ کا معنی ہوتا ہے بہت پاک دامن. فرمایا نہیں، تمہارے نام سے برائی تپک رہی ہے، نام بدل دو. فرمایا اللہ کے حبیب کیا نام رکھوں؟ فرمایا زینب رکھ لو. جس نام سے برائی تپک رہی تھی وہ بھی اللہ کے نبی نے بدلوا دیا، کیسا نام بھی نہ رکھو. آج کل ہم انٹرنیٹ پر دیکھ کر کے نام تلاش کرتے اور مانا بھی ہم نہیں جانتے کہ اس کا کیا میننگ ہوگا، کیا مطلب ہوگا اس کا، بس انٹرنیٹ پر آ گیا ہم نے نام رکھ لیا. ایسا نہ کرو. ایک آیت میں ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے وَلَا يُزَكِّي عَلَى اللَّهِ أَحَدًا، اللہ کے نبی کو کہا کہ پیغمبر تم بھی کہو کہ وَلَا يُزَكِّي عَلَى اللَّهِ أَحَدًا، کوئی اللہ کے سامنے اپنے آپ کو مزکی اور پاک دامن نہیں بتا سکتا. حضرت عثمان ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، بخاری شریف میں ہے، وہ مکے سے ہجرت کر کے مدینے آئے، موت مقدر تھی، موت ہو گئی. تو جس انصاری گھر میں آپ رہتے تھے، چونکہ مہاجر اور انصار کو بھائی بھائی بنائے تھے، تو جس انصاری کے مکان میں رہتے تھے اس گھر کی عورت کو عثمان ابن مسعود سے بڑی محبت تھی، چونکہ اللہ کے نبی نے بھائی بہن بنا دیا تھا. ارے میراث بھی ملتی تھی، یہ تو بعد میں پھر مسئلہ منسوخ ہو گیا. تو جب عثمان ابن مسعود کا انتقال ہوا تو وہ انصاری عورت جس نے اپنا بھائی بنائے تھے اور ان کو اپنی بہن بنایا تھا، وہ ان کی ناش پر بیٹھ کر کہنے لگے میرے بھائی، اللہ نے تجھ کو یقیناً جنت دے دی، تیرے یہ اعمال، تیرے یہ اعمال، تو ہجرت کر کے مدینے آیا، تو نے سب کچھ قربان کر دیا، اللہ کے نبی علیہ السلام تشریف لے آئے. بخاری شریف میں ہے کہ حضرت نے جب اس عورت کے جملے سنے تو حضرت نے فرمایا تو کیسے کہہ سکتی ہے کہ یہ جنت ہی میں چلا گیا؟ سنو روایت، تو کیسے کہہ رہی ہے کہ یہ جنت ہی میں چلا گیا؟ تو فرمایا حضرت اگر یہ نہ جائے تو کون جائے گا؟ تو حضرت کا جملہ سنو، بخاری شریف کتاب الجنائز میں ہے، حضرت نے فرمایا میں بھی میرے ذات کے باپ میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ میں 100% جنت میں جاؤں گا جب تک کہ اللہ اپنی رحمت سے مجھے داخل نہ کرے. کون کہہ رہا ہے؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں سے علماء نے مسئلہ بیان فرمایا کہ تم کسی کے باپ میں یقین کے ساتھ نہ کہو کہ بس یہ جنت ہی میں چلا گیا. ہاں یوں کہہ سکتے، نبی نے کہنے کا طریقہ بتایا، یوں کہہ سکتے امید ہے اللہ اس کو جنت نصیب فرمائے، اس کے اعمال اچھے تھے، امید ہے کہ اللہ اس کو جنت دے گا، یہ تو کہہ سکتے ہیں. لعل اللہ، اللہ کے نبی نے فرمایا یوں کہو کہ اس کے اعمال اچھے ہیں، امید ہے کہ اب تعالی شان اس کو جنت عطا فرمائیں گے، لیکن یقین کے ساتھ، تو کون یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہے؟ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی پاک دامنی اور اپنی برائی کو نہیں بولنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کو یہ ادائیں پسند نہیں ہیں، بلکہ ہمارے بزرگان دین نے لکھا ہے کہ یوں سمجھو سب اچھے ہیں میں برا ہوں. اگر یہ میں سمجھ لوں گا کہ سب اچھے ہیں میں برا ہوں تو میں کبھی غیبت کرنے کی ہمت نہیں کروں گا، میں کبھی الزام نہیں رکھوں گا کسی پر، اس لیے کہ میں تو سب کو اچھا سمجھ رہا ہوں، میں ہی برا ہوں. اور اگر میں نے یہ سمجھا کہ میں اچھا سب برے، تو روزانہ میری زبان غیبت میں تر رہے گی، الزام میں تر رہے گی. برائی سے بچنے کا بہت بڑا طریقہ ہمیں بتایا گیا، تم سب کو اچھے سمجھو، اپنے باپ میں برا جانو. اللہ تعالی ہمیں اس بات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اسی لیے قرآن کی آیت ہے انما السبیل علی الذین یظلمون الناس ویبغون فی الارض بغیر الحق اولئک لہم عذاب علیم. اللہ جل شانہ کا ارشاد گرامی ہے، یہ راستہ صرف ان لوگوں کے لیے جو خود دوسروں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق دوسروں فساد کرتے ہیں، فتنے کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے.
عاجزی اختیار کرنے اور زیادتی نہ کرنے کا حکم دیا گیا روایتوں میں. عن عیاض ابن حمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان اللہ تبارک و تعالیٰ اوحا الیہ ان توازعو حتی لا یبغی احدا علی احد ولا یفخر احد علی احد رواہ مسلم. حضرت عیاض ابن حمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ نے میری طرف اس بات کی وحی بھیجی, سنو, اللہ تعالیٰ نے میری طرف یعنی نبی علیہ السلام کی طرف اس بات کی وحی بھیجی کہ تم عاجزی اختیار کرو, تواضع اختیار کرو, یہاں تک کہ کوئی کسی پر ظلم نہ کرے اور نہ کوئی کسی دوسرے کے مقابلے میں برائی بیان کرے, فخر بیان کرے, تکبر کرے, ایسا نہ کرو. تکبر تو اللہ ہی کو زیب دیتا ہے, ہمیں اور آپ کو کیا تکبر زیب دیتا ہے کہ ہم یہ دو پیسے آ جانا کوئی تکبر کی دلیل تھو رہی ہے, خوبصورتی کوئی تکبر کی دلیل تھو رہی ہے, اچھے کپڑے پہن لینا تکبر کی دلیل تھو رہی ہے. سب میں فنائیت ہے, سب میں فنائیت, سب ختم ہونے والی چیز ہے. اللہ جل شانہ ہم تمام کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک باتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, برائیوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, اپنے قلوب کے اصلاح کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایک بچہ ہے جس کا کل آپریشن ممبئی میں ہو رہا ہے, اللہ ہارٹ کا آپریشن ہے, اللہ تعالیٰ خوب کامیابی عطا فرمائے, شفائے دائمہ مستمرہ عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ اس کو ہاسپٹل سے جلد از جلد نجات عطا فرمائے. تہجد کا وقت جو ہے رات قریباً اس وقت جو ہماری رات چل رہی ہے 12:30 سے قریباً شروع ہوتا ہے, اس لیے کہ اصل میں ترتیب یہ ہے کہ رات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے تو ایک حصہ گزرنے کے بعد وقت شروع ہوتا ہے. اب اس وقت ہماری راتیں شروع ہو رہی ہے قریباً مغرب کے وقت 6:30 پر, 6:25 پر, 6:20 کے اوپر, 6:30 سمجھ لو, 6:30 سے لے کر ادھر 6 بجے صبح صادق ہو رہی ہے, تو 6 سے لے کر 6 12 گھنٹے ہو گئے, 12 کو 3 حصوں میں تقسیم کرو, 4 × 12 تو 4 گھنٹے نکال دو, 4 گھنٹے کے بعد تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے, اس وقت تہجد پڑھنا چاہیے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ لیکن اتنا جلدی ہمارا اتنا مشکل ہوتا ہے, ہاں البتہ وہ لوگ جو 12:30 بجے تک جاگتے رہتے ہیں تو وہ پھر پڑھ کر سوئے جو اٹھ نہیں پاتے ہو, لیکن جو اٹھ پاتے ہو تو سنت طریقہ یہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح صادق سے پہلے پہلے پڑھتے تھے. اب حضرت کی نماز تو بہت طویل ہوتی تھی اس لیے حضرت تو آدھی رات کے بعد یا کچھ حصہ گزرنے کے بعد اٹھ جاتے تھے, لیکن ہمارے اندر اتنی ہمت نہیں ہے, اس لیے ہم صبح صادق سے 1/2 گھنٹہ پہلے, 1/4 گھنٹہ پہلے اٹھ جائیں, مثلاً 6 بجے صبح صادق ہو رہی ہے ہم 5 بجے اٹھ جائیں, لیکن یہ 5 بجے اتنا ان لوگوں کے لیے ہوگا جو رات جلدی سو جائیں, جو جلدی سونے کا مزاج بنائیں گے وہ یقیناً 5 بجے اٹھ جائیں گے. 5 بجے تک میں الحمدللہ بدن کو راحت مل جاتی ہے, اتنی نیند پوری ہو جاتی ہے. اگر آپ 10 بجے سو لو, مان لو 10 بجے اگر آپ سو جاؤ, 11 بجے سو تو بھی آپ کو 5 بجے اٹھنے میں 6 گھنٹے کی نیند آرام سے مل جاتی ہے, تو آپ اطمینان سے تہجد پڑھ سکتے. اسی کے ساتھ ساتھ وتر کا مسئلہ یہ ہے کہ جو آدمی تہجد میں نہیں اٹھ پاتا اس کو تو چاہیے کہ عشاء کے بعد وتر پڑھ لے, عشاء کی نماز, عشاء کی نماز میں پہلی 4 رکعت سنت موقع غیر موقع ہے, اگر نہ پڑھ پائے تو 2 رکعت پڑھ لے. بالکل نہیں پڑھ پاتا یعنی عین جماعت کے وقت پر آیا تو اور مسئلہ ہے, اس کے بعد 4 فرض ہے, اس کے بعد 2 سنت ہے, پھر 2 نفل ہے, پھر 3 رکعت وتر ہے, پھر 2 رکعت نفل ہے. لیکن اگر کوئی تہجد میں اٹھتا ہے تو بہتر یہ ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ تہجد کے بعد وتر پڑھتے تھے. پھر بھی مسئلہ سنو, اگر کسی نے عشاء کے بعد وتر پڑھ لی اور تہجد میں اٹھ گیا تو اب اس کو دوبارہ وتر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو مبارک سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی
سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی الدین والدنیا والآخرۃ توفنا مسلما والحقنا بالصالحین اللہ ہمارے قلوب کو مجلہ اور منور فرما حضور کی مبارک سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما فخر سے تکبر سے ریاکاری سے اللہ ہماری حفاظت فرما احسان جتانے سے ہماری حفاظت فرما اخلاق حسنہ نصیب فرما اخلاق رذیلہ سے حفاظت فرما برے اخلاق سے ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ ہمارے قلوب کو آپ کے حبیب کی اتباع سے بھرپور فرما محبتوں سے شرسار فرما اے اللہ جو بیمار ہے شفا دائمہ عطا فرما آپریشن ہے کامیابی عطا فرما مرحوم ہو چکے ہیں مغفرت فرما ان کی قبروں کو نور سے منور فرما ان کے درجات کو بلند فرما ان کے حسنات کو قبول فرما ان کے سیئات کو معاف فرما اللہ ہمیں تواضع عاجزی ان کے ساری والی زندگی نصیب فرما اللہ ہمیں چھوٹے بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما بڑے بننے سے تکبر کرنے سے شان بتانے سے اللہ ہماری حفاظت فرما شان تیری ہے تجھے زیب دیتی ہے تکبر تیرے لیے ہے تجھے زیب دیتا ہے تو مرتا نہیں تو حی اللہ یموت ہے اے اللہ ہم مرتے بھی ہیں ہم بیمار بھی ہوتے ہیں ہم پیشاب پخانہ کے بھی محتاج ہیں ہم پانی اور کھانے کے بھی محتاج ہیں اے اللہ جو اتنا محتاج ہو اسے شان زیب نہیں دیتی اے اللہ ہم تمام کو تواضع عاجزی انکساری والی مبارک زندگی نصیب فرما عاجزی عطا فرما برائیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما اللہ اس مجمع کی جائز تمناؤں کو پوری فرما سب کے حاجتوں کو پورا فرما سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما رحمت عطا فرما حلال کا دروازہ سب کے لیے کھول دے حرام کے دروازوں کو سب کے لیے بند فرما دے اللہ سب کی روزی روٹی میں بے حد برکت نصیب فرما برہوں کے برہاپے کو قبول فرما ان کی سفید داری سے حیا کرتے ہوئے سب کی مغفرت فرما اللہ جوانوں کی جوانی کو قبول فرما ان کو انہوں نے اپنی جوانی کی مستی کو نکال کر تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کر بیٹھے ہوئے ہیں اللہ ان کے بیٹھنے کو قبول فرما ان کو دین کے داعی بنا ان کو علی حسن حسین جیسے طریق پر چلا انہوں طلحہ جیسے مقدس پاکیزہ زندگی عطا فرما الہ العالمین انہیں عبداللہ ابن زبیر اور عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن عمر جیسے دین کے جذبات نصیب فرما اللہ بچوں کو بھی قبول فرما عورتوں کو بھی قبول فرما اللہ ہماری عورتوں میں دینی ماحول کو عام و تام فرما فاطمہ رقیہ ام کلثوم عائشہ خدیجہ اور زینب جیسی مقدس اور پاکیزہ زندگی عطا فرما اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین اصل میں مسافر سے اس لیے منع کرتا ہوں کہ دیر ہو جاتی ہے پھر مجھے کتاب دیکھنا ہوتا ہے وہاں جا کر